अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से हम नूरानी कायदा यानी तजवीद कोर्स का आगाज़ कर रहे हैं। तजवीद का लफ्ज़ जय्यद से है और जय्यद का मतलब है उम्दा और हसीन काम करना, यानी हर हर्फ को उसका हक देना तजवीद कहलाता है। तजवीद का इस्तिलाही मतलब ये है कि अहले अरब के तरीके पर कुरान पाक को पढ़ना। कुरान और हदीस में कुरान पाक को तजवीद से पढ़ने की बहुत फजीलत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मफ़हूम हदीस है कि बेशक अल्लाह को ये बात पसंद है कि कुरान को उसके तरीके से पढ़ा जाए जिस तरीके से ये नाजिल किया गया है। इसी तरह कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कुरान पाक को तरतील से पढ़ो यानी ठहर ठहर कर पढ़ो। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और मकाम पर फरमाया, अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावतिही, और वो लोग जिन्हें हमने किताब दी वो उसे इस तरह से तिलावत करते हैं जिस तरह तिलावत करने का हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान पाक का माहिर जलीलुल कद्र फरिश्तों के साथ होगा। तो हम में से हर एक ये चाहता है कि वो इस दर्जे को पहुँचे, तो ज़रूरी है कि वो कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़े। कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ना क्यों ज़रूरी है? हर ज़बान का हक उस वक्त अदा होता है जब वो अहले ज़बान के तरीके से बोली जाए। तो कुरान पाक चूँकि अरबी ज़बान में है तो अहले अरब के तरीके से ही पढ़ना असल तरीका होगा। तो अब हमने देखना है कि अहले अरब का तरीका क्या है, और साथ में हम ये देखते हैं कि अगर इसे तजवीदी असूलों के मुताबिक ना पढ़ाया जाए तो इसका क्या नुकसान है। तो हरूफ को मोटा या बारीक अदा करने से ही बहुत सारे लफ्ज़ों का मतलब बिल्कुल बदल जाता है। मसलन क़ल्बुन, क़ाफ नुक्तों वाला है, क़ल्ब का मतलब है दिल, और अगर इसे बारीक काफ से पढ़ा जाए, कल्बुन पढ़ा जाए, तो कल्बुन का मतलब है कुत्ता। तो ज़रा से तलफ़्फ़ुज़ से मायने में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। इसी तरह से अल्हम्दु, हा बारीक हा, अल्हम्दु का मतलब है तमाम तारीफ़ें, और अगर अल्हम्दु मोटे हा से पढ़ा जाए अल्हम्दु, तो हम्द का मतलब है धुआं। तो इससे पता चलता है कि हरूफ की अदायगी मखारिज के साथ होना बहुत ज़रूरी है ताकि अल्फाज के वही मानी रह सकें जो उसके असली मानी हैं, वरना तलफ़्फ़ुज़ की तब्दीली से ही मानी में बहुत ज़्यादा तब्दीली आ सकती है। तो आज हम नूरानी कायदे का पहला सबक पढ़ेंगे। आप उम्र के जिस भी हिस्से में हैं आपने बिला झिझक मेरे साथ हर हर्फ को दोहराना है ताकि आपकी तजवीद बेहतर हो सके। अल्लाह ताला ने अगर हमें इस उम्र में या आज ये मौका दिया है तो इस बात पर भी हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और इस मौके से बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए। खुद भी तजवीद पढ़ें और अपने साथ अपने घर वालों को, बच्चों को या जिन्हें भी शरीक कर सकते हैं उन्हें अपने साथ शरीक करें ताकि कोई भी हमारे साथ नेकी में चल सके, वो हमसे नेकी में पीछे ना रह जाए। तो आज हम सबक नंबर 1 का आगाज़ करते हैं। तख्ती नंबर 1 हरूफ मुफरिदात की तख्ती है। इसी में बच्चे हरूफ का हक अदा करना सीखते हैं। हक अदा करने का क्या मतलब है कि हर हर्फ को मखारिज के साथ अदा करना। आज हम हरूफ की तजवीद पढ़ेंगे यानी मखारिज अदा करना सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ, इसको लंबा नहीं करना, ना ही झटका देंगे। अलिफ अलिफ, बा बा। अब इसमें मुंह को गोल नहीं करना, मुंह को खोल के पढ़ना है। बा, जैसे बा अलिफ बा, तो इस हर्फ की अदायगी भी बा। दोनों होंठों को मिलाना है, दोनों होंठों के तरी वाला हिस्सा मिलेगा
با تا تا زبان کی نوک سامنے کے دانتوں کی جڑوں سے ٹکرائے گی. تا تا سا سا نرم حروف میں سے ایک ہے. زبان کی نوک سامنے کے دانتوں کے کنارے سے ٹکرائے گی اور نرمی سے ادا ہوگا. سا سا جیم جیم. یہ حروف قلقلہ میں سے ایک ہے. اس کے رولز ہم آگے پڑھیں گے. جیم جیم زبان کی نوک جیم. زبان کا درمیان والا حصہ تالو کے درمیان والے حصے سے ٹکرائے گا تو ادا ہوگا جیم. الف با تا سا جیم. ہا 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 حروف حلقی میں سے ایک ہے. اس لیے ہا کا مخرج حلق ہے. حلق سے آواز نکلے گی ہا ہا. خو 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 بھی حروف حلقی میں سے ایک ہے اور خو کی ادائیگی میں منہ کو گول کریں گے اور یہ حلق کے شروع سے جو منہ کی طرف ہے وہاں سے اس کی ادائیگی ہوگی. خو خو. دال دال. زبان کی نوک سامنے کے دو دانتوں کی جڑوں سے ٹکرائے گی تو ادا ہوگا دال دال. ذال ذال. ذال بھی نرم حروف میں سے ہے اور اس کی ادائیگی ایسے ہوگی کہ زبان کی نوک سامنے کے دو دانتوں کی کنارے سے ٹکرائے گی, نوک سے ٹکرائے گی تو ادا ہوگا ذال ذال. را را را. را کی ادائیگی کرتے وقت منہ کو تھوڑا سا گول کریں گے اور زبان کا اگلا حصہ مسوڑوں سے پچھلے حصے پر ٹکرائے گا. را را. زا زا. زا سیٹی والے حروف میں سے ہے. زا زا کی ادائیگی کرتے وقت زبان کی نوک سامنے والے دانتوں کے اوپر والے دانتوں اور نیچے والے دانتوں کے درمیان میں آ جاتی ہے تو ادا ہوتا ہے زا زا. سین سین. سین بھی سیٹی والے حروف میں سے ایک ہے. سین اور زا کا ایک ہی مخرج ہے کہ زبان سامنے کے اوپر اور نیچے والے دونوں دانتوں کے درمیان میں آ جاتی ہے تو ادا ہوتا ہے سین. شین. شین اور جیم کا ایک ہی مخرج ہے. زبان کا درمیان والا حصہ جب تالو کے درمیان سے ٹکرائے تو ادا ہوتا ہے شین شین. صاد صاد. زا سین اور صاد تینوں سیٹی والے حروف ہیں اور ان کا مخرج بھی ایک ہی ہے. صاد. زبان دونوں اوپر والے اور نیچے والے دانتوں کے درمیان میں آ جاتی ہے. صاد. اور اسے منہ تھوڑا سا گول کر کے ادا کریں گے. صاد. ضاد ضاد ضاد. زبان کی کروٹ جب اوپر کے مسوڑوں سے ٹکرائے تو ادا ہوتا ہے
ضاد، طا، طا. زبان کی نوک جب سامنے کے دو دانتوں کی جڑوں سے ٹکرائے تو ادا ہوتا ہے طا. طا موٹے حروف میں سے ہے، اس لیے اسے منہ تھوڑا سا گول کر کے ادا کریں گے. طا، طا. ظا، ظا نرم حروف میں سے ہے اور طا اور ظا کا مخرج ایک ہی ہے. ظا، طا، ظا. عین، عین. عین حروف ہلکی میں سے ہے اور اسے حلق کے درمیان سے ادا کریں گے. عین. غین، غین. غین بھی حروف ہلکی میں سے ہے اور اس کو حلق کے سب سے آخری حصے سے ادا کریں گے. غین. فا، فا، فا. اوپر کے دانت جب نیچے والے ہونٹ کی تری والے حصے سے ٹکرائیں تو ادا ہوگا فا. قاف، قاف، قاف. زبان کی جڑ یعنی زبان کا آخر والا حصہ جب تالو سے ٹکرائے تو پر حروف ہے قا، تو اس لیے منہ کو تھوڑا سا گول کر کے ادا کریں گے. قاف. کاف، کاف موٹا نہیں کریں گے اس لیے اسے منہ تھوڑا سا کھول کے ادا کریں گے. کاف. اور اس کا مخرج وہی ہے کہ زبان کی جڑ یعنی زبان کا آخر والا حصہ تالو سے ٹکرائے تو ادا ہوگا کاف. لام، لام. زبان کی کروٹ جب اوپر والے مسوڑوں سے ٹکرائے تو ادا ہوگا لام. میم. دونوں ہونٹوں کا تری والا حصہ آپس میں ملے تو ادا ہوتا ہے میم. نون، نون. زبان کی نوک مسوڑوں کی جڑوں سے آگے اوپر ٹکرائے تو ادا ہوگا نون. اسے نون نہیں پڑھنا، ناک میں آواز نہیں لے کے جانی. نون. واو، واو. ہونٹوں کو گول کرنا ہے اور منہ بند کیے بغیر ادا کرنا ہے. واو، واو. ہا، ہا. ہا حروف ہلکی میں سے ہے اس لیے حلق کے آخری حصے سے ادا کرنا ہے. ہا، ہا. حمزہ، ہا اور حمزہ کا ایک ہی مخرج ہے. ہا، حمزہ. یا، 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 یا. تختی نمبر 1 مکمل ہوئی. اب ساتھ آپ نے ان مخارج کو بھی یاد کرنا ہے کہ کون سے حروف موٹے ہیں، کون سے نرم ہیں، کون سے حروف ہلکی ہیں، کون سے حروف کلکلا ہیں، سیٹی والے حروف کون سے ہیں. یہاں تک آپ نے یاد کرنا ہے. نرم حروف ظا، ذال، ثا. سیٹی والے حروف صاد، زا، سین. حروف کلکلا قاف، طا، با، جیم، دال. حروف ہلکی حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا. موٹے حروف صاد، ضاد، طا، ظا، خا، غین، قاف.